Nesif Shabbos bh divan tzönd az tita shanan. Nesif Shabbos bh divan tzönd az tita shanan. Baz te douji lekhan beit suit bismillah. Kashmir is mourning the loss of prominent poet, writer, and ace broadcaster Farooq Nazki, who passed away after prolonged illness at Jammu's Katra Hospital. Farooq Nazki has been very instrumental in upholding the arts and culture scene in the twin institution of Jammu and Kashmir, including Radio Kashmir Srinagar and Doordarshan. फारूक नाज़की के कुछ दोस्तों के साथ और फैमिली मेम्बर्स के साथ हमने यहाँ पे बात की और उनके लाइफ हिस्ट्री के बारे में, उनके कंट्रीब्यूशन के बारे में हमने जानने की कोशिश की. उर्फ़ आम में नाज़की साहब और हमारी महफिलों में फारूक नाज़की, ये नाम सिनानियम में बता दूं खुशगवारियत का. ये नाम फ़हम दानिश, इल्म आगही, फ़नून लतीफ़ा और बहुत ही प्यारा एक एहसास. फारूक नाज़की बहुत ज़बरदस्त काम कर गए. शागिर्दों की कोई गिनती नहीं और पीढ़ियों के लिए रास्ते बना के गए. वो सुखनवरी हो, वो तनकीद और अदब हो, वो मीडिया हो, ब्रॉडकास्टिंग हो, अदाकारी हो, सदाकारी हो, कैमरा से खेलना हो, पैकर मुजस्सम कामयाबियों का जनाब फारूक नाज़की. फारूक नाज़की एक ऐसा चनार जिसके साए तले मुझ जैसे कई छोटे छोटे पौधे पनपे हैं, जिन्होंने बाद में कोशिश की कि कुछ कर पाए, लेकिन साया वो छतनावर दरख्त आज नहीं. फारूक नाज़की साहब मेरे उस्ताद भी, मेरे बड़े भी, मेरे लिए इंस्पिरेशन भी, एक तहरीक भी और मेरे मुहसिन भी. चले गए. दुआए मगफिरत के अलावा हम कुछ कर नहीं सकते. अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे. ये वादा भी नहीं करना कि बार बार याद आएंगे. फारूक, हम आपको याद करते रहेंगे. जनाब मोहम्मद फारूक नाज़की सिर्फ एक शख्स या शख्सियत का नाम नहीं था, वो एक अंजुमन थी और उस अंजुमन के मुख्तलिफ पहलू. वो शायर, वो अदीब थे, वो नक़ाद थे, वो ब्रॉडकास्टर थे. उनकी बड़ी गहरी गिरफ्त थी फिल्म साजी पे, ड्रामे पे, अफसाने पे. यानी अदब के हवाले से आप किसी भी मौजू का इंतखाब करें और अगर आपको उस हवाले से अपनी मालूमात में इजाफा करना है, अपने इल्म में इजाफा करना है, तो फारूक नाज़की वाकई इंसाइक्लोपीडिया है. और उस सब से ऊपर जिस पे उनके नाखुद भी अशश करते थे, वो थी उनकी यादाश्त. कोई भी मामला, कोई भी माजरा, कोई भी बात जो उन्होंने कब की पढ़ रखी थी, तो ऐसे लगता था जैसे वो कंप्यूटर अभी अभी उनके जहन का कंप्यूटर अभी अपडेट हुआ है सॉफ्टवेयर, और वो 50 साल पुरानी बात वैसे बता देते थे जैसे किसी फिल्म का स्क्रीन प्ले. नाज़की साहब ने एक भरपूर जिंदगी जी, ज़ाती हैसियत में भी और अदब की दुनिया के हवाले से भी, और जिन इदारों के साथ वो वाबस्ता रहे, चाहे दूरदर्शन रहा, चाहे रेडियो, चाहे वो बहसीत एडवाइज़र रहे, फिर एक प्राइवेट चैनल की वो सरपरस्ती करते रहे, तो या जहाँ कहीं पे भी एक्टिविटीज़ के हवाले से काम होता हो, जब वहाँ वो बात करते थे, तो वो एक ऐसी शख्सियत रहे जो हमेशा उभर के आते थे, मुनफरिद अंदाज के साथ सामने आते थे. और उनका जो हल्क़े अहबाब भी कहें और हल्क़े मदाहां भी कहें, वो इतना वसी था कि आज न सिर्फ जम्मू कश्मीर में बल्कि पूरे बर सग़ीर में
ان کی رحلت کے حوالے سے ایک افسوس اور ماتم کا مقام ہے. ان کی کمی کو کبھی پورا نہیں کیا جا سکا، اور جس دن کا انتخاب ان کو سپرد خاک کرنے کے لیے ہوا ہے اللہ کی طرف سے، آنے والی شب معراج ہے. اللہ کرے کہ صاحب معراج کی وصالت سے ان کی گودی میں آسان ہے. میں پہلی بار ناصر صاحب سے 2007 میں ملا ہوں. یہ ایک بہت بڑی شخصیت تھی جہاں تک ان کے فن کا تعلق ہے. ان کا فن ایک الگ طریقے کا فن تھا، روایت اور جدیدیت سے بالکل ہٹ کے. اگر ہم کہیں گے تو جو موجودہ ادبی فلسفے ہیں، ساختیات ہے، پس جدیدیت ہے، یا معنیاتی لحاظ سے ہم دیکھیں گے تو روایت اور جدیدیت کے بیچ میں جو راستہ ہم کہیں گے نکلتا ہے، تو اس راستے کو یا اس اسلوب کو لے کے ناصر صاحب کا فن تخلیق ہوا ہے. تو یہ فن کے حوالے سے بات ہے. جہاں تک ان کی تنقید نگاری کا تعلق ہے، تو تنقید کے معاملے میں ان کی گہری نظر تھی. ہر ایک چیز یا ہر ایک اصول کو لے کے وہ کسی چیز کو تنقید کے کٹھے کھڑا کرتے تھے. وہ ایک بہت اچھے انسان تھے، خود میں ایک ادارے کی مانند تھے. وہ جہاں بھی بات کرتے تھے دور سے لگتا تھا کہ ان میں ایک اعلیٰ نوعیت کا علمی تبحر ہے. تو ہم یہ کہیں گے کہ نازکی صاحب سے نکلنے سے ہی ایک خاص روایت جو ہے اس کا خاتمہ تو نہیں کہیں گے، لیکن بہت اثر پڑا ہے اس روایت پہ. تو یہ ہم کہیں گے مختصراً سا تعارف ہے نازکی صاحب کو، جیسے کہ ہم ان کو جانتے ہیں. مجھے یاد آتا ہے کہ پروفیسر رحمان راہی صاحب نے ایک جگہ پہ لکھا تھا کہ ای خانہ تمام آفتاب است. یہ جو نازکی خاندان ہے، انہوں نے کشمیری زبان و ادب کے ساتھ ساتھ اردو زبان و ادب کی بھی خدمت کی ہے. اور جہاں تک فاروق نازکی صاحب کا تعلق ہے، تو مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں ہے کہ انہوں نے اپنے والد صاحب جو تھے میر غلام رسول نازکی صاحب، ان کو بھی انہوں نے جو ہے پیچھے چھوڑا ہے. ان کا جو تخلیقی صلاحیت جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دی تھی، ان سے جو ہے انہوں نے نہ صرف اپنے ہم مصروں میں ایک اعلیٰ مقام حاصل کیا تھا، بلکہ اپنے والد صاحب سے بھی یہ ایک قدم آگے نکلے ہیں. انہوں نے نہ صرف ڈرامہ میں، سیریل نگاری میں یا ڈائریکشن میں جو ہے اپنا رول ادا کیا ہے، بلکہ شاعری کے ساتھ ساتھ تنقید نگاری میں جو ان کا رول ہے وہ قابل داد ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سارے لوگ ان کو خالی جو ہے ایز اے براڈ کاسٹر، ایز اے شاعر سمجھتے ہیں یا مانتے ہیں، لیکن جو انہوں نے مختلف کتابوں کے جو فورورڈز لکھے ہیں، وہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہیں کتنی گہری نظر تھی ادب پہ، شاعری پہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف ایک اعلیٰ پائے کے شاعر بلکہ ایک اعلیٰ پائے کے نقاد بھی تھے فاروق نازکی صاحب. ان کے جانے سے جو خلا پیدا ہوا ہے، مجھے لگتا ہے کہ اس کو پر کرنا بہت ہی مشکل ہے. تو آج کے دن میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو مغفور و مرحوم کرے اور ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے.